پتوں کی حبیبہ باز سیٹ عبد عزیز یوسی چھتر چیئرمین نے عوام سے کیا ہوا وعدہ پورا کر دیا. عمر آباد اور نئی منڈی میں سٹار لائٹ لگا دی گئی. اس موقع پر ینگ جنریشن ضلع چیئرمین رانا سکندر حیات اور ایم این اے رانا حیات خان اور سیٹ عبد عزیز کا شکریہ ادا کرنے کے ساتھ ساتھ بھرپور حمایت کا اعلان کیا اور کہا کہ پہلے بھی نون لیگ کے ساتھ تھے اور ہمیشہ ساتھ رہیں گے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ عبدالرشید میو، راز 24 نیوز پتوں کی.